بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حديث موزتين پڑھنے کا حکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس حدیث میں دیکھتے ہیں, صحیح البخاری کی روایت ہے. عائشہ رضی اللہ عنہ, کون تھی عائشہ رضی اللہ عنہ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف تھی, امہات المومنین. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے, انہوں نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا, آپ نے اس طرح بیان کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, نظر بد لگ جائے تو موزتین دم کر لیا کرو. جب نظر لگ جائے, اور نظر دیکھیے برحق ہے, نظر اونٹ کو بھی لگ جاتی ہے, اونٹ ہانڈی میں پہنچ جاتا, مطلب ہیلدی اونٹ جا کے وہ اتنا کمزور ہو جاتا کہ اس کو کک کر کے کھا لینا پڑتا. مطلب جب اونٹ کی کچھ ویلیو نہیں رہی تو کیا کریں گے آپ, اس کو سیکریفائز کر کے ذبیحہ کر کے کھا لیں گے. تو نظر ایک انسان کو, مطلب اونٹ کو جب ہانڈی میں لے کے جاتی تو انسان کو بھی افیکٹ کرتی ہے. تو اس کا توڑ کیا ہے؟ موزت ہے, جو سورۃ الفلق اینڈ سورۃ الناس تین تین مرتبہ پڑھنا ہے, اور اس طرح سے بلو کریں گے اور وہ دم کر کے آپ پانی پی لیں گے. امرنی مطلب حکم دیا, امر کیا ہے؟ امپریٹو ہے, حکم دینا, مطلب یہ کرو. کس نے حکم دیا؟ امرنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, علیہ وسلم او امر ان یسترخا من العین, مطلب عین مطلب نظر بد برحق ہے, اور اس کا علاج کیا ہے؟ موزتین پڑھنا تین تین مرتبہ, اور دم کر کے آپ پانی پی لیجئے, دوسروں کو بھی دے سکتے ہیں, اپنا علاج ہم خود کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیرن کثیر.